मुसाफिर हूं। सवाली की आवाज आई। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी रोटी उठाकर अपने बड़े फर्जंद हजरत हसन को देते हुए फरमाया, जाओ लख्ते जिगर मेरे हिस्से की रोटी सवाली को दे के आ जाओ, मैं पानी पीकर इफ्तारी कर सकता हूं। हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु ने रोटी ले ली। अर्ज किया, अब्बा हुजूर अगर इजाजत हो तो मैं अपने हिस्से की रोटी भी सवाली के लिए ले जाऊं। फरमाया, सुभान अल्लाह, इसमें इजाजत की कौन सी बात है। शहीद करबला रजी अल्लाह तआला अन्हु हजरत हुसैन ने भी अपने हिस्से की रोटी उठा के हसन के दामन में डाल ली। तीनों रोटियां लेकर जब हजरत हसन जाने लगे तो सैयदा फातिमा इस मैदान में कैसे पीछे रहती। उन्होंने तो सहाबत के गुर मोहम्मद की गोद में सीखे थे, उन्हीं की तो तालीम और तरबियत थी। फरमाया, बेटे मेरे हिस्से की रोटी भी सवाली के लिए ले जाओ, मैं भी मोहम्मद का खून हूं ना, पानी से इफ्तारी कर लूंगी। चारों रोटियां ले जाने लगे हजरत हसन। सैयदना अली की खादिमा हजरत फज्जा खादिमा और कनीज तड़प उठी और अपने हिस्से की रोटी उठाकर भी हसन के दामन में डाल दी। अर्ज किया, शहजादे मेरे हिस्से की रोटी भी सवाली के लिए ले जाओ, ताकि दुनिया को पता चल जाए कि सिर्फ अली का घराना ही सखी नहीं होता, अली के गुलाम भी सखी होते हैं। फरमाया, तीन चीजें मुझे भी पसंद हैं। मेहमान की खिदमत करना बहुत पसंद है, राह हक में शमशीर चलाना भी बहुत पसंद है, और गर्मी में रोजे रखना भी बहुत पसंद है। इब्ने हजर अस्कलानी लिखते हैं, फबैनाहुम इज्जा जिब्राइल, ये बातें हो रही थी कि जिब्राइल अमीन आ गए। फकाल अरसलन इल्लाहु ताला लम्मा समिया मकालतकुम, अल्लाह के महबूब ये मुजाकरा फर्श पे हो रहा था, अल्लाह ने मुझे अर्श से भेजा है कि मैं भी इस मुजाकरे में शामिल हो जाऊं। तीन चीजें अपनी भी बयान करने आया हूं और तीन चीजें अल्लाह की पसंद की भी बयान करने आया हूं। फरमाया, इन कुन्तु मिन अहलि दुनिया, अगर मैं दुनिया वालों में से होता तो फिर सुनिए तीन चीजें मेरी भी पसंद की हैं। इरशादुज़्ज़ालिन, गुम करदा राहों को सीधे राह पे डालना पसंद है, जिनसे रास्ता खो जाए उन्हें सिराते मुस्तकीम पर लगाना पसंद है। व मुआवनत अहले अयालिल मोसिरीन, इरशादुज़्ज़ालिन व मुआवनत अहले अयालिल मोसिरीन वल हुब्बु लिल गुरबाइल कानितीन। तीन चीजें बहुत पसंद हैं, गुमराहों को राह रास्त पे लगाना और उन गरीबों से दोस्ती करना जिनकी जेब तो खाली हो लेकिन जमीर महफूज हो। कमाले तिश्नगी में भी जिगर का खून पी लें पर किसी के सामने दस्ते दलब दराज न करें। ये उसरत और युसरत, अजीज दोस्तों, गुर्बत और सरवत दोनों आजमाइशें हैं। कभी हक ताला जेब भर के इम्तिहान लेते हैं, कभी खाली करके इम्तिहान लेते हैं, कभी सब कुछ दे देते हैं ये देखने के लिए कि ये अकड़ता है, मेरी दी हुई नेमतों पर शुक्र करता है या अकड़ता है। अपने बंदों का इम्तिहान लेते हैं, जेब भर देते हैं, और कभी जेब खाली कर लेते हैं ये देखने के लिए कि मुझसे मांगता है या लोगों के दरवाजों पे गदागर बन के जाता है। कामयाब होने वाले
کام لیا کرتے ہیں۔ حضرت روح الامین نے انہی کی بات کرتے ہوئے فرمایا بعض امیر غریبوں سے دوستی کرنا بھی بہت پسند ہے، اور جن کے حجال زیادہ ہوں، بچے زیادہ ہوں اور آمدنی کم ہو، مخفی طریقے سے ان کا تعامل کرنا بھی بہت پسند ہے، مخفی طریقے سے، تاکہ ان کی عزت نفس مجروح نہ ہو۔ وہ رات کو سو جائیں، میں ان کے گھر میں غلے کی بوریاں ڈال آؤں، صبح یہ بھی پتہ نہ چلے کہ کون ڈال گیا تھا، کیونکہ کوئی عزت نفس والا، کوئی خوددار انسان کیوں کسی سے لے؟ کیا کہا اقبال نے کہ منعم کو گدا کے ڈر سے بخشش کا نہ ہو یارا، جزاک اللہ۔ منعم کو گدا کے ڈر سے بخشش کا نہ ہو یارا، یہ ہے مومن کی خودداری اور اس کی عزت نفس، سیلف ریسپیکٹ، کہ اس کو کوئی دینا بھی چاہے تو اس کی عزت نفس کے ڈر سے نہ دے سکے کہ کہیں یہ ٹھکرا نہ دے کہ تو کون ہے مجھ کو دینے والا، میں تو اللہ سے لینے والا ہوں، کسی بندے سے لینا میری عزت نفس کی توہین ہے، کہ منعم کو گدا کے ڈر سے بخشش کا نہ ہو یارا۔ ان لوگوں کا تعاون کرنا پسند ہے۔ تین چیزیں روح الامین نے بیان کی، اب صحابہ کرام بھی رحمت للعالمین بھی صلی اللہ علیہ وسلم یہ سننے کے لیے بے قرار تھے کہ ہمارے رب کو کیا پسند ہے۔ حضرت روح الامین نے عرض کیا اپنے بندوں کی طرف سے تین چیزیں اللہ کو بھی بہت پسند ہیں، بذل الاستطاع والصبر عند الفاقہ والبکاء عند الندامہ۔ جب کوئی جوان اپنی جوانی اور اپنا شباب اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے تو وہ بھی اللہ کا محبوب بن جاتا ہے، اسے بھی اللہ بہت پیار کرتے ہیں۔ غزوہ احد میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ایک من چلا سا نوجوان آیا، ہاتھوں میں اس کے کھجور کا خوشہ تھا، تازہ کھجوروں کا خوشہ تھا۔ عرض کیا اللہ کے محبوب، یہ میری چمکتی ہوئی رانا جوانی، اگر میں اسے قربان کر دوں، ٹکرا جاؤں اللہ کے دشمنوں سے، تو کیا ملے گا؟ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی خوشنودی اور اس کی مسکراہٹ ملے گی۔ وہ نوجوان کہنے لگا اچھا اللہ کی مسکراہٹ ملے گی، خوشہ پھینکا اور ہستی نے چڑھا کر تلوار لے کر نعرے تکبیر لگا کر ایسے گھس گئے کفار کی صفوں میں جیسے بادلوں میں چاند گھس جاتا ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ منظر بڑی شفقت کے ساتھ دیکھا، بڑی گہری توجہ کے ساتھ دیکھا کہ کفار کے پاؤں اکھڑ گئے، وہ جدھر جاتا تھا لاشوں کے انبار لگاتا جاتا تھا، اور پھر زخم کھاتا ہوا آگے بڑھتا چلا گیا۔ کسی نے پوچھا نوجوان کہاں جاتے ہو؟ وہ نوجوان پلٹ کے دیکھتا ہے، چہرے پہ مسکراہٹ ہے، خون بھی ہے اور چہرے پہ مسکراہٹ ہے۔ کہنے لگا کیوں روکتے ہو؟ احد کے دامن میں جنت کی خوشبو آ رہی ہے، وہیں جانا چاہتا ہوں۔ اور اسی جذبے کے ساتھ جان دے ڈالی اس نے۔ یہ جوانی بھی اللہ کو بہت پسند ہے۔ بذل الاستطاع، حق تعالی
से शबाब अता फरमाए, खून की हरारतें अता फरमाए। यह है तो चंद रोज की मेहमान। और अगर कोई जवान अपनी जवानी को अल्लाह की मर्जी पर खर्च कर डाले तो फरमाया वो जवान भी अल्लाह को बहुत प्यारा लगता है। अल्लाह किसी को दौलत अता फरमाए, रहना उसने भी नहीं, लेकिन अगर उस दौलत को कोई अल्लाह की मर्जी पे खर्च कर दे तो अल्लाह उससे भी बहुत प्यार करते हैं। बज़लुल इस्तिता, अपनी सलाहियत और अपनी इस्तेदाद को अल्लाह के रास्ते में खर्च करने वाले भी अल्लाह को बहुत पसंद है। दूसरे नंबर पे फरमाया वस्सब्रु इंदल फाका, तंग दस्ती में सब्र करने वाले भी अल्लाह को बहुत पसंद हैं। रब्बुल आलमीन जिन लोगों को तंग दस्ती और उसरत के अंदाज में आजमाए, इस आजमाइश में वो साबित कदम रहे, अल्लाह के सिवा किसी के आगे दामन न फैलाएं, सब्र से काम लें, तो फरमाया ये सब्र करने वाले गरीब भी अल्लाह को बहुत पसंद हैं। वल बुकाउ इंदन नदामा, और अपने गुनाहों पे शर्मिंदा होकर रोने वाले गुनाहगार भी अल्लाह को बहुत पसंद हैं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 2 कतरों पे जहन्नम की आग हराम है, 2 कतरों पे कतरतान, 2 कतरों पे जहन्नम की आग हराम है। एक शहीद के जिस्म से टपकने वाला खून का कतरा हराम है, जहन्नम की आग उस पर भी। और दूसरा, गुनाहगार की आंख से एहसास नदामत में बहने वाला आंसू हराम है, उस पर भी जहन्नम की आग। कभी रोके तो दिखाइए अल्लाह के हुजूर, कभी आंसू बहा के तो दिखाइए। कितने प्यार से फरमाया, काला रब्बुकुम उदूनी अस्तजिब लकुम इन्नल्लज़ीना यस्तकबिरूना अन इबादती सयदखुलून जहन्नम दाखिरीन। मेरे बंदों को कह दीजिए, मेरे महबूब, अल्लाह की रहमत तुम्हारी पुकार का इंतजार करती है, कभी उसको पुकारो तो सही। अपनी जिंदगी की सारी खताएं जमा करके ले जाओ, वो तुम्हारी खताओं का तुम्हें ताना भी नहीं देगा, माफ कर देगा। कितने प्यार से फरमाया, नब्बी इबादी अन्नी अनल गफूरुर रहीम। मेरे खताकार बंदों से कहिए, अगर तुम्हारे गुनाह बहुत है तो मेरी रहमत का भी कोई ठिकाना नहीं। अपनी सारी जिंदगी के गुनाह जमा करके लाओ, मेरे दर पे जबीने नियाज झुकाओ, तलब का दामन फैलाओ, नदामत के अश्क बहाओ, मेरे लुत्फो करम को आजमाओ तो सही। तुम्हारे आने में देर है, मेरे राजी होने में देर नहीं होगी। पिशावर वालों, बाकी जहां जाओगे लूटे जाओगे, याद करना बाकी जहां जाओगे लूटे जाओगे। यार लोगों ने दुकानें सजा रखी हैं, झंडियां लहरा रखी हैं, जुल्फें बढ़ा रखी हैं, चादरें चढ़ा रखी हैं, बुजुर्गों की कब्रों पर चादरें चढ़ा रखी हैं। और थ्योरी ये है, फलसफा ये है, कुछ लेके आओगे तो कुछ लेके जाओगे, खाली हाथ आओगे तो खाली हाथ जाओगे। और नादान लोगों को, सादा लोगों को यह बावर कराया जाता है, मियां तुम तो बहुत गुनाहगार हो, अल्लाह तुम्हारी नहीं सुनता। ये अल्लाह के प्यारे हैं, तुम्हारी इनके आगे, इनकी अल्लाह के आगे, क्योंकि तुम्हारी सुनता नहीं और इनकी ठुकराता नहीं। डायरेक्ट नहीं सुनता, इनडायरेक्ट सुनता है। डायरेक्ट नहीं सुनता, वो इनडायरेक्ट सुनता है।
कुरान पाक ने फरमाया काला रब्बुकुम उदूनी अस्तजिब लकुम। कुरान कहता है डायरेक्ट सुनता है, ये फनकार कहते हैं नहीं। क्यों? इसलिए कि अगर बंदे डायरेक्ट अल्लाह से मांगना शुरू कर दें तो इनका क्या बनेगा? ये ब्रोकर जो बैठे हुए हैं आखिर बेचारे, इनका भी धंधा है, कारोबार है। कुछ मुरीद आएंगे तो नजराना मिलेगा ना जी। सब लोग अपने अपने घरों में मुसल्ले बिछाकर अल्लाह से मांगना शुरू कर दें तो इनका क्या बनेगा? सारा इख्तिलाफ यही था मक्का वालों को सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। वो कहते थे आप हमारी इनकम क्लोज करते हैं, आखिर ये भी तो अल्लाह के प्यारे हैं। मा नअबुदुहुम इल्ला लियुक़र्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फ़ा। हम तो अल्लाह के प्यारों से जाकर मांगते हैं, चूंकि ये अल्लाह के प्यारे हैं, हमारी सुनता नहीं और इनकी ठुकराता नहीं। और यही तसव्वुर है कलीसा का। रहबानियत यही है, ईसाइयत यही है। ईसाई कहते हैं कलीसा में आओ, पादरी को खुश करो और पादरी तुम्हारी बात अल्लाह से मनवाएगा, अदरवाइज तुम्हारी कोई बात नहीं मानी जाएगी। इस्लाम कहता है नहीं, अल्लाह से मिलना है तो तिनकों के सहारों की जरूरत नहीं, यहां एक्सचेंज का चक्कर ही नहीं है, डायरेक्ट डायलिंग है। जब चाहो जहां चाहो अल्लाह से राब्ता कायम कर लो। बैतुल्लाह शरीफ पर जो गिलाफ है उस पे कुरान करीम की ये आयत मोटे हुरूफ के साथ लिखी हुई है, दूर से नजर आती है। फरमाया मन यामल सूअन औ यज़लिम नफ्सा, मन यामल सूअन औ यज़लिम नफ्सहु सुम्मा यस्तग़फिरिल्लाह यजिदिल्लाह गफूरर रहीमा। जिसने जिंदगी के सफर में बहुत ठोकरें खाई हूं, बहुत खताएं सरजद हुई हूं, लेकिन जब शर्मिंदा होकर अल्लाह के दर पे आएगा तो अल्लाह को रूठा हुआ नहीं पाएगा, मेहरबान पाएगा। बैतुल्लाह में आने वालों के लिए सबसे पहले गिलाफे काबा यही ऐलान करता है, तुम अपने नाराज रब के पास नहीं आए हो, मेहरबान रब के पास आए हो। जो मनवाना है मनवाओ, जो मनवाना है मनवाओ, जितना रोना है आंसू बहाओ। यहां से कोई मायूस और मारूम होकर नहीं जाता। दुनिया वालों से मांगा जाए तो नाराज होते हैं, ना मांगा जाए तो खुश होते हैं, लेकिन रब्बुल आलमीन के दरबार का ज़ाब्ता ये है, जो ना मांगे उससे नाराज होते हैं, मांगने वालों से खुश होते हैं। फरमाया इज़ा सअलक इबादी अन्नी फइन्नी करीब। मेरे महबूब, मेरे बंदे आपसे जब मेरा पता पूछें कि रब से मिलना है कहां मिलेगा, तो बता दो इन्हें इन्नी करीब, मैं तो तुम्हारे करीब रहता हूं। इलाहुल आलमीन कितना करीब है तू। बड़ी हस्तियां तो गरीबों से दूर बसती हैं, बड़ी हस्तियों की बस्तियां तो गरीबों से दूर हुआ करती हैं। रब्बुल आलमीन ने फरमाया मैं बड़ा तो सारी कायनात से हूं, लेकिन मैंने कहीं दूर महल नहीं बनाया, कहीं दूर कोठी नहीं बनाई। नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद। मैं तो तेरे वस्ते कल्ब में रहता हूं, दिल की गहराइयों में रहता हूं। जब इतना करीब हूं तो फिर मुझे पुकारा करना, मेरे सामने दर्द दिल बयान किया करना। बाकी जहां जाएगा ताना मिलेगा, सिर्फ यही डर है यहां ताना दिए बगैर सारी खताएं माफ कर दी जाएंगी।
حدیث قدسی ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، میرا رب کہتا ہے جب کوئی بوڑھا گناہگار میرے در پہ روتا ہوا آئے جس کے نامہ اعمال میں ایک بھی خوبی نہ ہو، ساری زندگی بغاوت میں گزار دی، شباب کا نشہ تھا، جوانی کا غرور تھا، دولت کی مستی تھی، برادری اور پارٹی کی ترنگ تھی، رگوں میں گرم گرم خون کی روانی تھی، بغاوت میں زندگی گزار دی، لیکن اب زندگی کی شام ہو گئی، آنکھوں سے بینائی چلی گئی، کان سے سماعت چلی گئی، زبان لڑکھڑانے لگی، دماغ شل ہو گیا، کمر جھک گئی، ہاتھوں پاؤں میں لرزہ طاری ہو گیا، بالوں میں سفیدی اتر آئی، بیماریوں نے یلغار کر دی، معدہ کچھ ہضم نہیں کرتا، اور سب سے بڑا المیہ جیب خالی ہو گئی، اولاد پرواز کر گئی، لوگوں نے بھی نگاہیں پھیر لی، ساری دنیا سے ٹھکرایا ہوا یہ بوڑھا نشان عبرت بن کر اللہ کے در پہ آتا ہے اور خالی ہاتھ آتا ہے، اللہ کے حضور آ کر اشک بہاتا ہے کہ تنگ دستی کے جو عالم میں گھبراتا ہوں، یہ بھی کسی کسی کی قسمت ہوتی ہے کہ وہ اپنے در پہ بلا لے، تنگ دستی کے جو عالم میں گھبراتا ہوں، پر در غیر پہ جاتے ہوئے شرماتا ہوں، ہاتھ پھیلانے میں محتاج کو غیرت کیسی، شرم اتنی ہے کہ بندہ تیرا کہلاتا ہوں، الہ العالمین سجدے بھی نہیں کہ سفارش کے طور پر پیش کروں، آہیں بھی نہیں، تسبیحات بھی نہیں، صدقات بھی نہیں، خیرات بھی نہیں، قیام بھی نہیں، رکوع بھی نہیں، حج بھی نہیں، عمرے بھی نہیں، خالی ہاتھ آیا ہوں، اور اس یقین کے ساتھ آیا ہوں کہ اگر تو نے دستگیری نہ کی تو ہلاک ہو جاؤں گا۔ دیکھ اب دنیا میں سے کوئی رشتہ باقی نہیں رہا، سارے تعلق ٹوٹ گئے، سارے رشتے چھوٹ گئے، اب تیرے در پہ آیا ہوں سوالی بن کر، ہارے ہوئے جرنیل کی طرح۔ رب العالمین نے فرمایا میرے پیغمبر بہت اچھی طرح جانتا ہوں اسے، اس کی زندگی کی کتاب کا ایک ایک ورق میرے سامنے کھلا ہوا ہے، اس کی بغاوتیں بھی میرے سامنے ہیں، اس کا اکڑنا بھی میرے سامنے ہے، اس کی خطائیں بھی میرے سامنے ہیں، لیکن آج میں اسے مایوس نہیں کرتا، میری رحمت گوارا نہیں کرتی کہ اسے ٹھکرا دوں، دھتکار دوں، کہ مجھے اس کے سفید بالوں سے حیا آ جاتی ہے۔ پشاور کے روشن ضمیروں، بیٹے کو باپ کے سفید بالوں سے حیا نہیں آتی، لیکن رب العالمین کو اپنے بندے کے سفید بالوں سے حیا آ جاتی ہے۔ فرمایا والبکاء عند الندامہ، احساس ندامت میں، شرمندگی میں رونے والے گناہگار کے آنسو بھی اللہ کو بہت پسند ہیں۔ بغیر تانا دیے معاف کرنے والا کون؟ ہی کی ضرب لگاؤ، یہاں کے در و دیوار کو گواہ بناؤ کہ اے اللہ ہم نے تجھ سے کیا ہوا وعدہ نبھانے کی کوشش کی ہے، گواہ بناؤ، یہاں کے ذرے ذرے کو آواز پہنچاؤ ان تک۔ بغیر کچھ لیے سب کچھ دینے والا کون؟ گناہگاروں اور خطا کاروں کو تانا دیے بغیر معاف کر دینے والا کون؟ ہم سب کا دستگیر کون؟ حاجت روا کون؟ مشکل کشا کون؟ نبیوں کا حاجت روا کون؟ رسولوں کا مشکل کشا کون؟ نبیوں رسولوں نے آزمائش کے وقت کس سے مدد مانگی؟ سب سے پہلے نبی، سب سے پہلے پیغمبر حضرت
حضرت آدم نے آزمائش کے وقت اللہ کے حضور دامن پھیلایا، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ آدم کا مشکل کشا کون؟ یونس کا مشکل کشا کون؟ ابراہیم کا مشکل کشا کون؟ یعقوب کا مشکل کشا کون؟ یوسف کا مشکل کشا کون؟ کنویں میں یوسف کی جان بچانے والا کون؟ شاہی محل میں یوسف کی آن بچانے والا کون؟ رحمت للعالمین کا مشکل کشا کون؟ صدیق کا مشکل کشا کون؟ فاروق کا مشکل کشا کون؟ عثمان کا مشکل کشا کون؟ علی کا مشکل کشا کون؟ او بھی کے بیمارو، اللہ تمہیں شفائے کاملہ عطا فرمائے۔ اللہ بھی نہیں، اللہ بھی نہیں، اللہ ہی۔ علی کا مشکل کشا کون؟ علی رونے والا، آنسو پوچھنے والا کون؟ علی مانگنے والا، دامن بھرنے والا کون؟ علی بیمار ہونے والا، صحت دینے والا کون؟ علی جھکنے والا، جھکنے سے پاک کون؟ علی عاجزی کرنے والا، تواضع سے پاک کون؟ علی بیٹوں والا، بیٹوں سے پاک کون؟ علی بیویوں والا، بیویوں سے پاک کون؟ علی رشتوں عزیزوں اقربا والا، رشتوں عزیزوں سے پاک کون؟ مشکل کشا کون؟ حاجت روا کون؟ کار ساز کون؟ دستگیر کون؟ زندگی رہی تو رات کو پھر یہاں سے شروع کریں گے بات انشاءاللہ۔ کہاں بھائی؟ تو آپ کو تو پہلے سے پتا ہے، پتا تو مجھے نہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ مجھے آپ بتائیے کہ کہاں ہے۔ آپ کو تو اللہ کے فضل سے پتا ہے۔ میں دعا کرتا ہوں تبلیغ قرآن و سنت کے رضاکاروں کے لیے اللہ اس انجمن کو اور زیادہ دین کی تبلیغ کی توفیق مرحمت فرمائے۔ آپ تمام دوست بھی یہاں جس اخلاص کے ساتھ شرکت کرتے ہیں، موسم گرم ہو یا سرد، آپ گرم ہی گرم ہیں۔ اللہ آپ کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے۔ یقین فرمائیے کہ رات میرے دل کی گہرائیوں سے آپ کے لیے دعا نکلتی رہی۔ جس شدت کے سرد موسم میں آپ چل کر وہاں آئے تھے، یہ آپ کا اخلاص ہے۔ میں نے وہاں تو ہار نہیں مانی، اوپر اوپر سے کہتا رہا کہ بس میں ٹھیک ہوں، آپ کو سردی لگ رہی ہے۔ اصل بات یہ تھی، یقین فرمائیے کہ ہونٹ کپ کپا رہے تھے، مجھ سے بولا نہیں جا رہا۔ یہ تو میں اوپر سے روب جما رہا تھا کہ تم سردی میں سکڑے بیٹھے ہو۔ سردی جتنی مجھے رات محسوس ہوئی اللہ جانتا ہے، لیکن آپ جس اخلاص اور حدت جذبات کے ساتھ تشریف لاتے ہیں، اللہ کا قرآن اور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اور فرمان سننے کے لیے، صحابہ و اہل بیت عظام اور اولیاء کرام کی عقیدت و محبت کے جذبے سے آپ تشریف لاتے ہیں۔ اللہ آپ کی دنیا اور آخرت کو کامیاب بنائے۔ یہ اس کو پھیلاؤ بھائی۔ ہم نے چاہا ہے کہ پوری دنیا میں یہ نظر آئے، یا اللہ مدد۔ تو دوستوں کو تحفے میں دیجئے، پھیلائیے اسے۔ ہم نے کوشش کی ہے کہ لاگت سے بھی کم خرچے پر یہ آپ کو دستیاب ہو۔ دعا کے بعد ملے گا۔ کچھ کیسٹیں بھی کراچی کی کانفرنسوں کی بڑی تاریخ، اور آخری سفر بھی حج کا سفر کیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سفر حج میں اگر کوئی موت آ جائے کسی کو، ہر سال کا حج اس کے نام اعمال میں لکھا جاتا ہے۔ اللہ کی کروڑوں رحمتیں ہوں اس درویش پر۔ حج کے سفر میں ہی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق و محبت کے سفر میں دنیا ہی چھوڑ دی کہ کیا خواہ یہ دنیاوی سفر کرتا پھروں، بس دائمی زندگی میں جا کے انہی کے قدموں میں بیٹھ گئے۔ تو ان کا بھی اب چند ایک میرے خیال میں باقی ہے، جس کا میں رضاکار ہوں۔ مجلس تحفظ حقوق اہل سنت، یہ امانت ہے میری۔ ارشاد الحق مدنی صاحب
ہمارے عبد الجلیل صاحب، ڈاکٹر فدا حسین صاحب مجلس کے صدر چنے گئے ہیں، مولانا بجلی گھر صاحب، یہ سارے بزرگ ہمارے سرپرست ہیں، اللہ ان کی عمر میں برکت عطا فرمائے۔ تو اس کو بھی آپ نے سنبھالنا ہے نوجوانوں، سپاہی فاروق اعظم کے سپاہی بننا ہے اور مجلس تحفظ حقوق اہل سنت کا رضاکار بننا ہے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ میں مر بھی جاؤں تو میری یہ امانت سنبھالے رکھنا، اور مجلس کے لیے تعاون بھی کیا کرو، مجھے اس میں بھی تنہا نہ چھوڑا کرو۔ ہمارا مقابلہ ایران کے تیل کے کنویں سے ہے، اور مجھے افسوس ہے کہ حالات جس انداز میں سامنے آ رہے ہیں، اللہ ہمارے حال پہ رحم فرمائے۔ اب بات واضح ہو گئی نا، یہ نہیں مانتے تھے پہلے کہ صاحب خمینی تو امریکہ کا سب سے بڑا دشمن ہے، اب بات کھل کر سامنے آ گئی نا کہ عرب کے سینے میں جو خمینی خنجر اتارنا چاہتا ہے وہ خنجر اسرائیل نے دیا ہے، اور اسرائیل کا جو یار ہے اسلام کا غدار ہے۔ اسرائیل کا جو یار ہے، اسرائیل کا جو یار ہے، امریکہ کا جو یار ہے غدار ہے۔ جو امریکہ کا یار ہے وہ ہمارا دوست کبھی نہیں ہو سکتا۔ تو اس سلسلے میں جن کو اللہ توفیق دے وہ جماعت کے ساتھ تعاون بھی کیا کرے، مجھے اس مشن میں بھی تنہا نہ چھوڑیے۔ میں اپنی بات آپ تک پہنچاؤں گا، اللہ آپ کو احقاق حق اور ابطال باطل کی توفیق مرحمت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ الحمد للہ حمدا کثیرا کما امر، ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له في الخلق والامر، ارغابا لمن جهد به وكفر